سے پوچھے یہ عطا دستگیری کوئی میرے دل سے پوچھے وہی آ گئے مدد کو جہاں جب انہیں پکارا سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را سرکار غوث اعظم نظر کرم خدا را پنجتن میں گداوا پنجتن میں گداوا میرا پیر حق خطیب میرا پیر حق خطیب آوے جو بھی در دے دے بندہ او خوش نصیب